بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. محترم سامعین کرام، نوجوان ساتھیوں، بزرگان دین، عزیز بچوں، آج جس عنوان کے تحت میں آپ کے سامنے مختصر سے وقت میں کچھ باتیں عرض کرنے والا ہوں، وہ عصر حاضر کے فتنوں کے تعلق سے ہے، خصوصی طور سے ان لوگوں کے لیے جو دین اور مسلک و منہج پہ کاربند ہیں، عملی میدان میں کوشاں ہیں اور وہ عنوان میں نے منتخب کیا ہے کہ فتنوں کے دور میں مسلمانوں کا منہج. منہج طریقہ سے ہے، اسی سے منہاج ہوتا ہے، نہج ہوتا ہے. اسلام ایک عالمگیر مذہب ہے، اس سے ہم سب واقف ہیں. بیانات میں یا علماء کرام کی زبانی ہم اکثر صحابہ کرام کے واقعات کو سنتے رہتے ہیں، اور کچھ لوگ اس سے سبق بھی حاصل کرتے ہیں. اب لوگ سامنے آ جائیں، جو لوگ پیچھے ہیں وہ بھی سامنے آ جائے. تو میں نے ایک بڑی ہی جامع آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کی بات پڑھی ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کے تعلق سے ذکر فرمایا ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں آپ پر اسلام قبول کیا اور نزول قرآن کے وقت آپ محمد رسول اللہ کے ساتھ موجود رہے، براہ راست آپ سے قرآن کا درس سیکھا، قرآن کی تعلیم سیکھی، قرآن کا علم حاصل کیا، قرآن کو سمجھا، اور اللہ نے ان کو مومن کہا. تو پورے مفسرین کا اجماع ہے کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ
کے اندر جو مومن مراد ہیں وہ صحابہ کرام ہیں اس آیت کے اندر، اور انہی لوگوں کو اللہ نے کسوٹی بنایا دوسروں کے ایمان کو پرکھنے کے لیے، کہ اگر کوئی اپنا ایمان پرکھنا چاہتا ہے، جانچنا چاہتا ہے، تو وہ صحابہ کرام کے ایمان کو اپنا کسوٹی بنائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جیسے ایمان لاتے تھے، اور ایمان لانے کے بعد جنہوں نے اس طرح سے ثابت قدمی کا اور استقلال کا مظاہرہ کیا، وہ اصل چیز ہے۔ ایمان لانے کے بعد یا دائرے اسلام میں آنے کے بعد یا خاندانی مسلمان جن کو پیدائشی طور پہ اسلام مل جاتا ہے، ایسے لوگوں کو اس آیت کے اندر ایک سبق دی گئی۔ اکثر ہم سنتے ہیں بیانوں میں، تقریروں میں، کہ لوگ بیان سنتے ہیں چلے جاتے ہیں اٹھ کر کے، خطبہ جمعہ میں لوگ آتے ہیں اٹھ کے چلے جاتے ہیں، اور بڑے بڑے اجلاس منعقد ہوتے ہیں اس میں لوگ بیٹھتے ہیں اور چیدہ چیدہ علماء کرام کے بیانات کو سنتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، تو ان کے دلوں پہ وہ بات اثر کیوں نہیں کرتی ہے؟ یہ ایک معمہ بنا ہوا ہے اس امت کے لیے، ایک انسلجھی پہیلی بنی ہوئی کہ اتنی پیاری پیاری باتیں جو کفار و مشرکین کو مسلمان بنا دیتی تھیں، اتنی جامع آیتیں جن کے بارے میں اللہ نے کہا کہ اگر یہ مضبوط پہاڑ پہ بھی نازل ہوتی تو وہ بھی ٹوٹ جاتا، بکھر جاتا ان آیتوں کی جامعیت کی اور خاصیت کی وجہ سے، تو یہ ایک معمہ ہی ہے جو سلجھ نہیں رہا کہ جن آیات میں اتنی طاقت ہے اور اتنی قدرت ہے، تو یہ مسلمانوں کے دلوں پہ اثر انداز کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اس سے مسلمان نصیحت حاصل کیوں نہیں کرتا ہے؟ جو مسلمان ہے، جس کو ہر طریقے سے مسلمان کہا جا رہا ہے، یہاں پہ وہ اللہ نے نقطہ بیان کیا ہے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ۔ ایمان لانے کے بعد عقیدے میں پختگی، عقیدہ کسے کہتے ہیں؟ عقیدے میں پختگی، جو صحابہ کرام سب سے پہلا ان کا زینہ تھا، ایمان لانے کے بعد کسی طرح کے مسئلے میں نہیں الجھتے تھے، وہ ان کا منہج قرآن ہوتا تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہوتا تھا، کوئی کچھ بھی کہے کوئی فرق نہیں پڑنے والا ہے، کوئی کتنا بھی ڈرائے، دھمکائے، لالچ دے، کچھ بھی فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ یہاں تک کہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کچھ لوگوں کے تو اپنے گھر بھی نہیں تھے، جن کو اصحاب صفہ کہتے ہیں، ان کے اپنے مکان بھی نہیں تھے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ آج ہمیں ایک ایک نہیں کئی کئی مکان دیے ہوا ہے، اچھے مکانات ہیں۔ ایسی حالت میں بھی ان کا عقیدہ جو ہے ٹس سے مس نہیں ہوا، اور وہ دن بھر اسی جستجو میں رہتے تھے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس منہج پہ عمل کر کے بتایا، دکھایا آپ نے۔ تو صحابہ کرام کا جو منہج ہے، صحابہ کرام کا جو فہم ہے، اس کو بھی اپنانے کی ضرورت ہے، اس چیز کو سمجھنے کے لیے، چونکہ یہ ہدایت سے جڑی ہوئی چیز ہے۔ اور قرآن جس چیز کا اعلان کر دے، جس چیز پہ مہر ثابت کر دے، اس کے بارے میں ہم اور آپ کیا کہہ سکتے ہیں، یا کوئی اور کیا کہہ سکتا ہے؟ آج جتنے قسم کے فتنے نکلے ہوئے ہیں، یہ کوئی نئے فتنے نہیں ہیں، یہ بہت پرانے ہیں، یہ ہمیں نئے لگ رہے ہیں، چونکہ ہم کہیں کا بھی فتنہ فوراً
موصول کر لیتے ہیں تو ہم کو لگتا ہے کہ یہ بہت زیادہ ہو گیا ہے. ارے خود بذات خود محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن حادثات کے شکار ہوئے اور جس طرح سے آپ کو ستایا گیا اور آپ پہ تکلیفوں کے پہاڑ توڑے گئے ہم سب جانتے ہیں, یہ جگ ظاہر ہے. آج ہم تھوڑی سی خوشی حاصل کرنے کے لیے, تھوڑی سی مسرت حاصل کرنے کے لیے, اطمینان و سکون کے لیے کبھی ایسے کر دیتے ہیں کبھی ویسے کر دیتے ہیں. ہمیں وقت مل جاتا ہے تو ہم نمازی بن جاتے ہیں, ہم بزی ہو جاتے ہیں تو ہمارا نماز ختم ہو جاتا ہے, ہماری نماز ختم ہو جاتی ہے. ہمارے پاس صحت ہے فارغ البالی ہے تو سب کچھ ہے, اور اگر تھوڑا سا کچھ مسئلہ یہ ہوا تو ہمارا ایمان جو ہے ڈگمگانے لگتا ہے, ہماری راسخ العقیدگی جو ہے وہ ٹائیں ٹائیں فش ہو جاتی ہے. اسی کو اللہ نے یہاں بیان کیا, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, کہ اے دنیا کے لوگوں اگر تم بھی ایمان والے بننا چاہتے ہو, تمہیں بھی ایمان کی چاشنی ملے میسر ہو, تمہیں بھی وہ ساری خوشیاں تمہاری بھی قدم بوسی کریں اگر تم چاہتے ہو, تو صحابہ کرام کی طرح استقلال اور آپ کی طرح استقامت اپنانے کی کوشش کرو. یہ منہج ہے مسلمانوں کا فتنوں کے دور میں یا غیر فتنوں کے دور میں. اور جب فتنے شروع ہوتے ہیں تو مسلمانوں کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. میں چند چیزیں نوٹ کر کے لایا ہوں آپ کے سامنے جس کو میں بتدریج رکھوں گا, پانچ چھ باتیں ہیں کہ فتنوں کے دور میں سب سے پہلی ذمہ داری جو مسلمانوں کی بن جاتی ہے وہ ہے کہ وہ دانائی سے کام لیں. سب سے پہلی بات عقیدہ ہے, ایمان ہے, چونکہ دانائی ایسی چیز ہے جب ہم اس سے اپنا دامن چھڑا لیں گے یا وہ ہم سے دور ہو جائے گی تو وہاں پہ ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ سب کچھ خطرے میں پڑ سکتا ہے. دانا کہتے ہیں, یہ فارسی لفظ ہے, دانا بولتے ہیں عقل مند کو, ایسی عقل مندی جو معاملے کی نزاکت کو پہچان لے, معاملے کی نزاکت کو پہچان لے اور اس کے تعلق سے سب سے جو لازم چیز ہوتی ہے جس کو اللہ نے قرآن میں کہا, صحابہ کرام جب کوئی بات کہتے تھے جب کوئی بات کرتے تھے تو اس کی تحقیق بڑی لازم سمجھتے تھے. وہ مشہور واقعہ آپ جانتے ہوں گے کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغ میں بیٹھے ہوئے تھے, ابو ہریرہ آپ کے ساتھ تھے رضی اللہ ہمیشہ آپ کے ساتھ چمٹے رہتے تھے, اور وہاں سے آپ کو آپ نے اپنی نشانی دے کے بھیجی کہ جا کے وہی کہ جو من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, یہ جو حدیث ہے. تو جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ ملے ان کو اور آپ نے جب یہ حدیث بیان کی کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جو لا الہ الا اللہ کہہ دے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے, جاؤ یہ کہو لوگوں کو, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اجازت مانگی اور اللہ کی نبی اجازت دی تھی. میں صرف دانائی کے اوپر ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ کسی بھی بات کو سننے کے بعد جو تحقیقی مزاج تھا آپ کا صحابہ کرام کا, چونکہ مومن پاک ہوتا ہے. کیوں پاک ہوتا ہے؟ اس لیے کہ مومن جس رب کو مانتا ہے وہ رب پاک ہے, اور مومن کی زبان سے پاک بات ہی نکلنی چاہیے. گندی باتیں, شک و شبہے کی باتیں, شر پھیلانے والی باتیں, شبہات کو جنم دینے والی باتیں, ایسی باتیں جو کس بیانی میں شمار ہوتی ہیں, ایسی باتیں مومن کی زبان سے اچھی بھی نہیں لگتی ہیں اور نکلنی بھی نہیں چاہیے. ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ پاک ہے اور پاک صاف ہی کو پسند فرماتا ہے, اور شک و شبہ والی بات
شرارت پھیلانے والی بات، فتنوں کو جنم دینے والی باتیں، یہ ساری باتیں گندی اور بدبودار ہوتی ہیں، کس بیانی میں شمار ہوتی ہیں۔ تو دانائی کا سب سے بڑا مرحلہ یہاں آتا ہے، وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، سورہ اسراء میں اللہ نے فرمایا کہ جس چیز کا علم نہ ہو، خصوصی اس دور کے لیے جب فتنے بام عروج کو چھو رہے ہوں، جب تمہیں کسی بات کا علم نہ ہو، اس بات کو نہ اس کے پیچھے پڑو نہ اسے عام کرو، پہلی چیز ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ایک تو غلط فہمیاں اپنا پیر سمیٹ لیتی ہیں، اور معاشرے کو کسی طرح کی پریشانی کا یا پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ آج ہم آپ کو یہ جو بات سمجھا رہے ہیں، یہ واٹس ایپ کے تعلق سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اس میں کافی محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ہم کو کہیں کوئی سے کوئی چیز بھیج دیتا ہے، کہیں بھی کوئی بھی، تو ہم اسے آگے پہنچانے کے لیے، اس لیے کہ وہ ایک بات ہے، وہ ایک پیغام ہے، وہ ایک میسج ہے، جس سے بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ آگے ہو سکتا ہے کہ آپ نے 100 کو بھیجا ہو، اس میں سے اگر 2 کے دل پہ بھی وہ چیز اثر کر گئی تو وہ 2000 کو بھیج دے گا، ہے نا۔ یہاں پہ ولا تقف ما لیس لک بہ علم، کہ اس چیز کے پیچھے ہرگز نہ پڑیں یا اس کو کبھی بھی عام نہ کریں جو فتنوں کو جنم دینے والی ہو۔ ایسی چیزیں، شر، فساد، بے چینی، بدگمانیاں، ایسی چیزیں عام نہ کریں، اور ایسی چیزیں جو عام کرتے ہیں ان سے اجتناب کریں۔ چونکہ ہمارا جو مذہب ہے، جانتے ہیں جب لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا مذہب دوسروں کو مارنے کاٹنے کی بات کرتا ہے، تو ہم تو یہی کہتے ہیں کہ ارے بھیا، ہمارے مذہب میں اور ہمارے دھرم میں ہمارے نبی نے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو راستے سے پتھر ہٹانے پہ ثواب لکھنے کے لیے کہا، تو ہم بھلا کسی کو مارنے کے لیے کیسے سوچ سکتے؟ جس دھرم میں راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانے پہ ثواب ملتا ہو، جس مذہب میں اچھی بات کرنے پہ ثواب ملتا ہو، جس کو صدقہ کہا گیا ہو، اچھی باتیں سوچنے پہ ثواب ملتا ہو، کسی کے خیر خواہی کرنے پہ ثواب ملتا ہو، کسی کی میں اگر صرف گناہ یہ نہیں ہے کہ کسی کو ہم نہ ستائیں، بلکہ ثواب یہ بھی ہے کہ ہم کسی کو کچھ نہ دے سکتے ہیں، تو کسی کے لیے برا بھی نہ سوچیں، کسی کے لیے برا بھی نہ سوچیں۔ اور سب سے پہلی ذمہ داری ہمارے یہاں فتنوں کے دور میں بنتی ہے کہ ہم اپنے ایمان کے بارے میں اچھا سوچیں، اپنے مذہب کے بارے میں اچھا سوچیں، اور اس پہ استقلال کے ساتھ جمع رہیں، انشاءاللہ کوئی خسارہ یا کوئی نقصان، ایسی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے، نہیں ہوگی، کسی بھی ایسی بات کے پیچھے نہ پڑیں، اور کسی بھی ایسی بات کو آگے نہ بڑھائیں جو تحقیق شدہ نہ ہو۔ میں یہ بات بتا رہا تھا کہ جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا اس بات کو، تو حضرت عمر کو غصہ آ گیا رضی اللہ عنہ، انہوں نے مار بھی دیا ایک جھاپڑ میں، کہا کہ سینے پہ ایسے زور سے دھکا مارا کہ آپ گر گئے، اور ویسے ہی پکڑ کے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے گئے۔ مشہور واقعہ ہے، سب جانتے ہیں۔ کس لیے پکڑ کے لے گئے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے حضرت عمر کو دشمنی نہیں تھی، صرف اس لیے کہ اس بات کی تحقیق ضروری ہے۔ یہ مثال میرے خیال سے تمام مثالوں پہ بھاری ہے۔ ہم کوئی بھی بات سنتے ہیں کسی کے بارے میں، معاشرہ بگڑتا کیسے، فتنے جنم کیسے لیتے ہیں، ہم جب کسی کے بارے میں کوئی بات سنیں، چاہے ہمارا دوست ہو یا ہمارا دشمن ہو، دوستی اور دشمنی یہ فطرتاً کسی سے بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی معاملے میں بدظنی ہو سکتی ہے، کسی بھی معاملے میں کچھ باتیں بگڑ سکتی ہیں، لیکن باتوں کو بگڑنے سے پہلے ہم یہ تحقیق کریں کہ یہ باتیں جو ہیں
ان میں صحیح کتنا ہے غلط کتنا ہے، اس سے ہم بھی محفوظ رہیں گے اور سامنے والا بھی محفوظ رہے، معاشرہ بھی محفوظ رہے. جس چیز کا علم نہ ہو، جو ہم نہیں جانتے ہوں، یا ہمارے پاس جو باتیں ایسی لائی گئی ہوں، ایسی باتوں کی تحقیق کریں کہ یہ شریعت سے ملتی جلتی باتیں ہیں یا نہیں ہیں. اگر شرعی باتیں ہیں تو اس میں برکت ہے، اس سے فتنہ ہو نہیں سکتا. اور اگر غیر شرعی باتیں ہیں تو فتنہ لازم ہے کہ اس میں فتنہ ہوگا. صحابہ کا منہج یہ بھی ہے اور یہ ایمان کے خلاف ہے. اللہ تعالیٰ جن باتوں کو پسند نہیں کرتا وہ ایمان کے خلاف ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کو پسند نہیں کیا وہ ایمان کے خلاف ہیں، شریعت کے خلاف ہیں. جو اللہ کے خلاف، شریعت کے خلاف، قرآن و حدیث کے خلاف، ان تمام عوامر کے خلاف ہو، وہ بھلا امن کا دوت اور پیغمبر کیسے ہو سکتا ہے؟ اس سے فسادی ہوگا، فتنوں میں اضافہ ہوگا. دوسری چیز، کبھی بھی وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ ذِي قُرْبَى ہیں، ہاں دوسری چیز، غور و فکر کے بعد ہی حکم لگا. غور و فکر جانتے ہیں کس کا خاصہ ہے؟ مومن کا. کیا کہا اللہ نے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بعثت ہوئی، آپ کے بعثت کی علت کو بیان کر اللہ نے کہ آپ کو اللہ نے علم و حکمت سکھانے کے لیے لوگوں میں پیدا کیا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی وہی دعا کی تھی، اور تبھی سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بھی اللہ نے وہی بیان کیا. یہاں سورہ ابراہیم اور سورہ بقرہ میں، اور وہاں پہ اللہ نے جو بیان کیا اس کے جواب میں، وہ سورہ جمعہ میں کہ اللہ وہی کیا ہے کہ جب آخری نبی اس دنیا کا آئے تو میرے گھرانے سے آئے. یہ دعا حضرت ابراہیم نے کی، اس دعا کو اللہ نے قبول کیا. اور کیا کہا؟ کہ وہ لوگوں کو علم و حکمت سکھانے والا ہو، علم کی باتیں، حکمت کی باتیں سکھانے والا ہو، ایسا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے. اور یہی بات اللہ نے سورہ جمعہ میں بتا دی کہ هو الذی بعث فی الامین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، کہ میرا نبی ہیں جو لوگوں میں انہی میں سے مبعوث کیا گیا، امی ہے، امیوں میں لکھنا پڑھنا نہیں آتا ہے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس امی کا لقب یہ معجزہ ہے. ہمارے اور آپ کے لیے عیب ہے، ان کے لیے معجزہ ہے. ہمارے اور آپ کے لیے یہ، اگر ہم لکھنا پڑھنا نہ جانیں تو یہ عیب کی بات ہے، لیکن ہمارے اور آپ کے اس کائنات اور سنسار کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھنا اور دیکھ کر کے پڑھنا اللہ نے اسی لیے نہیں سکھایا تاکہ یہ معجزہ بنا رہے کہ جس کو دیکھ کے پڑھنا اور لکھنا نہیں آتا ہے وہ دنیا کے سارے علوم و فنون سے اوپر چڑھ کے باتیں کرتے ہیں، وہ ایسے کلام پیش کرتے ہیں جس کا جواب بڑے بڑے پڑھے لکھوں کے پاس بھی نہیں تھا. اسی لیے اللہ نے کہا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم، پڑھا لکھا بھی نہیں ہے، تلاوت کرتا ہوں. جس کو دیکھ کر کے پڑھنا نہیں آتا ہے لیکن تلاوت کرتے ہیں. اور حکمت، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگوں کو آپ بیٹھا کر کے جب سمجھا دیتے تھے تو وہ وہاں سے اٹھ کر کے پیٹھ دکھا کے نہیں جاتے تھے، آپ کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر کے اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھ لیا کرتے تھے. بڑے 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 اس دور کے شعرا اور مفکرین کی بات میں آپ سے کہہ رہا ہوں، جن کے لکھے ہوئے اشعار کو دیمک چاڑ جاتے تھے لیکن کوئی جواب نہیں دے پاتا تھا، ایسے قلمدان تھے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور پھر آپ کے کلام کی صداقت کو اقرار بھی کرتے تھے اور اعتراف بھی کرتے تھے اور کلمہ شہادت پڑھ کے بھی جاتے تھے. کیا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم؟ غور و فکر.
کسی بھی کام میں. ابھی بقرعید کا موقع گزرا ہے, آپ جانتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آپ نے بہت کچھ سنا ہے, لیکن آپ سے میں آج ایک دقیق چیز پوچھ رہا ہوں, بتا دیتا ہوں آپ کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ابتلا کے, یہ غور و فکر پہ بات ہے تو یاد آ گیا ہے کہ ایک مومن جس کے ساتھ اللہ کی خاص مدد ہوتی ہے, رحمت ہوتی ہے, اس کا غور فکر کرنے کا انداز کیسے ہوتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے کتنے طرح کے ابتلا میں مبتلا کیا تھا؟ دو طرح کی. ایک آزمائش فکری آزمائش تھی آپ, جس کو غور و فکر کہتے ہیں. جس وقت آپ نے کہا انی سقیم, اس وقت آپ کو رب کی پہچان نہیں تھی. جس وقت آپ نے اپنے باپ سے مکالمہ مناظرہ کیا اور کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ آپ ان کو مٹھائی ڈالتے ہیں, ان کو پتہ نہیں کیا کیا ڈالتے ہیں, لیکن یہ کھاتے نہیں ہیں, یہ اپنے اوپر بیٹھی مکھی کو بھی نہیں بھگا سکتے ہیں, اور آپ جا کر کے ان کی تیل مالش کرتے ہیں, ان کے سامنے اپنے نظر و نیاز اور اپنے دکھ درد کو بیان کرتے ہیں, لیکن صرف آپ ہی بیان کرتے ہیں, وہ تو کچھ بیان ہی نہیں کرتے. آپ کے کسی بھی سوال کا جواب دیتے ہم نے آج کل نہیں دیکھا. یہ ان کا غور و فکر تھا. یہ بعد میں عملی آزمائش میں بعد میں مبتلا کیے گئے, جب آپ کو اللہ کی پہچان ہو گئی, جب آپ نے اپنے رب سے کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم مردے کو کیسے زندہ کرتے ہو, مردوں کو میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہو, تب اللہ نے پوچھا تھا حضرت ابراہیم سے کہ کیا تم کو بھروسہ نہیں اپنے رب پہ؟ تو کہا کہ نہیں, اپنے دلی اطمینان کے لیے. اس سے پہلے کے جو بھی معاملات ہیں آپ کے, وہ سارے فکری آزمائش میں مبتلا کیے گئے تھے آپ. فکری آزمائش کیسی ہوتی ہے؟ جب کسی کا دل مومن ہو جاتا ہے تو اس کی سوچ بھی مومن ہو جاتی ہے. یہ اس بات کو یاد رکھیے گا, اگر ہمارے دل میں, ہمارے ذہن میں فتور ہے, ہماری زبانیں گندی باتیں نکالتی ہیں, ہمارا دل غلط سوچتا ہے, تو یہ اس بات کا بیّن ثبوت ہے کہ ہمارے دل میں ایمان نہیں ہے. اس لیے کہ جس شیشی میں عطر ہو اس میں سے خوشبو آئے گی, اور جس شیشی میں بدبو ہو اس میں سے بدبو آئے گی. عطر خود نہیں بولتا ہے کہ میں مہکتا ہوں, اس کو لوگ بولتے ہیں کہ یہ مہکتا ہے. غور و فکر کا جو مقام ہے وہ اتنا اہم ہے ایک مسلمان کے لیے کہ اس سے اس کی بالیدگی بھی ہوتی ہے اور اس کی بیلیدگی بھی ہوتی ہے. غور و فکر کا مقام جو ہے, ہم کبھی بھی اچھا سوچیں, کبھی بھی کسی کو اچھا نہیں کر سکتے ہیں تو اس کے بارے میں اچھا سوچیں, کسی بھی چیز کو مثبت انداز میں لیں, منفی انداز میں نہ, نگیٹو نہیں, پازیٹو لیں, اور اپنے ایمان کے تعلق سے کبھی بھی شبہ میں مبتلا نہ ہوں. کسی کے ایمان کے بارے میں کسی کو شبہ میں مبتلا نہ کریں, اور جس چیز کا علم نہ ہو, جانتے ہیں کہ بے علم آدمی زیادہ بولتا ہے, کم علم آدمی کم بولتا ہے. بے علم آدمی زیادہ بولتا ہے اور علم والا آدمی کم بولتا ہے. جس درخت میں پھل لگ جاتے ہیں اس کی ڈالیاں جھک جاتی ہیں, غور و فکر نہیں کرتا ہوں. اور ہمارا معاشرہ, جس کو علم و حکمت سکھانے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نبی اللہ نے دیا, ہم تو کہتے ہیں کہ مسلمان جاہل نہیں ہوتا, مسلمان گندا نہیں ہوتا, مسلمان پلید نہیں ہوتا, اس کا جسم گندا نہیں ہوتا, اس کا ذہن گندا نہیں ہوتا, اس کی سوچ گندی نہیں ہوتی, اس کا غور و فکر کرنا گندا نہیں ہوتا. اس لیے کہ اللہ نے طبعی سے محمد رسول اللہ کا جو ایک اور مسئلہ بیان کیا ہے, وہ ان قانون من قبل لفی دلال مبین, کہ میں نے تو ان لوگوں میں نبی کو بھیجا, نبی سے پہلے بعثت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو لوگ تھے ان کا معاشرہ بھی گندا تھا, وہ جاہل تھے,
وہ اپنے رب کے ساتھ عداوت کرنے والے تھے، ان کا ذہن بھی گندا، ان کا دل بھی گندا، ان کا گھر بھی گندا، ان کے کپڑے بھی گندے، ان کے معاملات بھی گندے، ان کی تجارتیں بھی گندی، ان کی سوچ بھی گندے، ان کے سارے معاملات گندے گندے تھے، اور انہی کو صاف کرنے کے لیے محمد رسول اللہ وہ یزکی ہیں، انہی کی صفائی کے لیے اللہ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا. تو دل کی صفائی کی دلیل یہ ہے کہ زبان صاف ہو، ذہن صاف ہو. اگر ذہن صاف نہیں ہے اس کا مطلب دل صاف نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ زبان اور ذہن کو صاف کرنے کی دلیل ہے کہ دل کی صفائی ہو، اور دل کی صفائی نہیں ہے تو کچھ بھی صاف نہیں ہوگا. اذا صلحت صلح الجسد کلو وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدِ كُلُّ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ. جسم میں ایک ایسا ٹکڑا ہے جس کی صفائی، جس کی سالمیت، جس کی حیات پورے جسم کی سالمیت کے لیے ضروری ہے. اگر وہ صحیح ہے تو پورا جسم صحیح ہے، زبان بھی صحیح ہے، سماعت بھی صحیح ہے، بصارت بھی صحیح ہے، غور و فکر کرنے کا معاملہ بھی صحیح ہے. اور اگر دل صحیح نہیں ہے تو کچھ بھی صحیح نہیں. اللہ ہمیں دلوں کو صحیح رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو غور و فکر کریں، اور اس پہ اللہ نے اور ایک بات بتائی کہ افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. تدبر یا تدبرون اسی سے ہے، تدبر کریں. قرآن میں، قرآنی آیات سے اپنے معاملات کا کمپریزن کریں، ٹیلی کریں. قرآن ہمیں صاف رہنے کی بات کرتا ہے، ہم صاف ہیں. قرآن ہمیں ایسے معاملات کرنے کی بات کرتا ہے، کیا ہم ایسا کر رہے ہیں؟ قرآن ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے. قرآن کرتا ہے کہ اللہ کرتا ہے؟ قرآن کا کرنا کس کا کرنا ہے؟ اللہ کا کرنا. اللہ ہم سے یہ مطالبہ کر رہا ہے، کیا ہم اس میں صحیح ہیں؟ تدبر کریں قرآن، تدبر کریں. اور غور و فکر کرنے والا آدمی اپنے آپ سے غور و فکر شروع کرتا ہے، نہ کہ دوسروں سے، سب سے بڑی بات ہے. تو کوئی بھی معاملہ کریں، کوئی بھی بات کریں، تو غور و فکر کریں اس میں. کسی کو جو منہ میں آئے بول نہ دیں، کسی کو جو، کسی کے ساتھ جو دل میں آئے کر نہ بیٹھیں، پہلے اس پہ ذرا سوچیں کہ یہ جو میں بولنے جا رہا ہوں، منہ سے بات نکلنے کے بعد اور کمان سے تیر نکلنے کے بعد واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا ہے. ہماری باتوں سے کسی کے دل پہ زخم تو نہیں پڑ جائے گا، کوئی فتنہ تو نہیں ہو جائے گا، کوئی فساد تو نہیں ہو جائے گا. اس زبان سے اللہ کے نبی پناہ مانگتے تھے. جانتے ہیں یہ زبان جو ہے یہ بڑی فتنے کی چیز ہے. اس کو کھینچ کے پکڑ کے، صحابہ کرام میں سے بعض اسے کھینچ کے پکڑ کے اس سے باتیں کیا کرتے تھے کہ تو ذرا صحیح رہنا، اگر تو صحیح رہے گی تو پورا معاملہ صحیح رہے. یہ زبان جو ہے یہ اتنی باہر نکل کے کچھ کر دیتی ہے اور پورا معاملہ گڑبڑ ہو جاتا ہے. لوگ بولتے بھی ہیں کہ مار کا زخم بھر جاتا ہے لیکن باتوں کا زخم نہیں بھرتا ہے. تو زبان کھلے تو اس حدیث کے مطابق فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لَيَصْمُتْ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لَيَصْمُتْ. کہ جو اللہ اور یوم آخرت پہ یقین رکھتے ہیں وہ بات کرتے ہیں تو اچھی، نہیں تو خاموش رہتے ہیں، خاموش رہتے ہیں. اور زیادہ خاموش گھروں میں زیادہ وقت دیں، یہ بھی غور و فکر کا ایک پہلو. باہر زیادہ، بازاروں سے بچیں، غلط قسم کی صحبتوں سے بچیں، اس پہ غور و فکر کریں، اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کریں.
علماء کرام کی صحبت اختیار کریں، اچھے باعمل علماء کی صحبت اختیار کریں، جن کے ساتھ رہنے سے آپ کے عمل میں تازگی پیدا ہو، دنیا سے آپ کو بے رغبتی پیدا ہو، ایسے علماء کے ساتھ رہیں، ان کے قرب کو حاصل کریں، ہیں بزرگوں کے جو تجربہ کار لوگ ہیں ان سے مشورہ لیں، غور و فکر میں یہ چیز بھی شامل ہے، اچھے کام میں مدد کریں، برے کاموں کو روکنے میں ان کا ساتھ دیں، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسری چیز عدل و انصاف، فتنوں کے دور، عدل اور انصاف یہ دو چیزیں، ایک عدل ہے اور ایک انصاف ہے، ان چیزوں میں بھی مسلمان بہت جلدی ڈگمگا جاتے ہیں، اپنی بات آئی، اپنوں کی بات آئی تو ہمارے زبان پہ بہت ہی انصاف کی باتیں آنے لگتی ہیں، عدل کی باتیں آنے لگتی ہیں، ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان وإيتاء ذی القربیٰ وینہی عن الفحشاء والمنکر والبغی، اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے، یہ فرض ہے، اسی پہ سماج اور معاشرہ کھڑا ہوتا ہے، اگر عدل نہیں ہے، انصاف نہیں ہے تو بڑے بڑے معاشرے تباہ ہو گئے، تاریخ گواہ ہے، عدل کیسا ہو، عیسائی کا بیٹا بھی آ کر عمر کے دربار میں کہتا ہے کہ مجھے مصر کے گورنر کے بیٹے نے مارا ہے، کیوں مارا ہے، گھڑ دور میں میں اس سے آگے بڑھ گیا، مجھے مارا ہے، گورنر ہیں مصر کے حضرت عمر کے جگری دوست ہیں، بلایا ان کو، کہا کہ یہ عیسائی صحیح کہہ رہا ہے، کہا کہ صحیح کہہ رہا ہے، کوڑا پکڑایا اس کے ہاتھ میں، کہا تمہارے بیٹے کو جھکاؤ، صحابی رسول ہیں، کہا عیسائی کے لڑکے کو کہ مار، جب تک تو تھک نہیں جاتا ہے اس وقت تک مار، عدل۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ خلیفۃ المسلمین ہیں، آپ کے زرہ کو کسی نے چرا لیا تھا، دیکھ لیا، حضرت حسن حسین کو پیش کیا قاضی وقت کے سامنے، قاضی وقت کو بھی معلوم ہے کہ زرہ حضرت علی کا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نشانی، گواہ کو پیش کیا، قاضی نے کہا نواسوں کی گواہی نہیں چلے گی، یہودی تھا وہ جس نے زرہ چرا لیا تھا، کہا کہ یہ اگر آپ کا ہے تو گواہ پیش کریں، نواسے گواہی میں نہیں چل سکتے، قاضی وقت نے کہا کہ یہ کیسے آپ ثابت کر سکتے ہیں کہ یہ زرہ آپ کا ہے، گواہ نہیں آپ، جب کورٹ سے باہر آیا عیسائی یہودی تو مل کر کے کہا کہ آپ ہی کا ہے، میں بھی مسلمان ہو جاتا ہوں، اتنا پیارا مذہب آپ کا ہے مجھے نہیں معلوم، ہم اگر ہوتے تو کورٹ سے باہر آ کے لڑنے لگتے، یا ہم کورٹ تک ہی نہ جاتے، اس کو وہیں مار دیتے، کتنی برکت ہے اس میں۔ عدل کا مسئلہ زبان سے شروع ہوتا ہے، عقیدے سے جا کے ملتا ہے، یہ وہ کھیتی ہے جو یہاں سے نکل کے یہاں پہ آباد ہوتی ہے، اگر یہ کھیتی صحیح نہیں ہے تو یہاں کی فصل صحیح نہیں ہوتی ہے۔ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ،
ماں بھیج رہی ہیں تعلیم حاصل کرنے بغداد کے سفر پہ ہیں، کہا کہ بیٹا کچھ بھی ہو جائے ایک نصیحت میری یاد رکھنا کہ زبان پہ کبھی جھوٹ نہ آئے، بے انصافی نہ آئے۔ گئے، ڈاکوؤں نے ہلا بول دیا، بڑا مشہور واقعہ ہے، سب کے سامان چیک ہونے لگے، کمسن بچے تھے، بلوغت کے مرحلے کو پہنچنے والے تھے۔ ڈاکو ان سے بھی پوچھتا ہے کہ بابا تیرے پاس بھی کچھ ہے؟ تھیلے میں کچھ ملا نہیں، تمہارے پاس کچھ ہے؟ تو کہا کہ ہاں ہے۔ کہاں ہے؟ تھیلے میں تو نہیں ہے تمہارے۔ کہا کہ نہیں، یہاں میرے بغل میں میری امی نے سل دیا ہے، یہاں 20 دینار ہیں، ادھر میری امی نے یہاں رکھ کر کے اس کو سل دیا ہے کہ کہیں ضائع نہ ہو جائے، وہ تم تھیلے میں نہیں پاؤ گے، یہاں ہے، یہاں دیکھو، یہاں ہاتھ لگا کے دیکھو، یہاں ہے بغل میں۔ ڈاکو متعجب ہوا، جو سردار تھا اس گینگ کا، کہا کہ واہ کیا بچہ ہے بھائی، یہ کیا سچ بولتا ہے، 20 درہم ہے اس کے پاس، سونے کے سکے، اور یہ سچ بتا رہا ہے، واقعی یہاں ہے۔ تو کہا کہ بیٹا کیوں بتایا تم نے کہ یہاں ہے؟ تو کہا کہ میری امی نے کہا تھا کہ جھوٹ کبھی مت بولنا۔ وہ درہم بھی واپس کر دیے اور پورا گینگ مسلمان۔ کہا کہ آج کے بعد ہم لوگ کبھی ڈاکہ نہیں ڈالیں گے، ایک سچ کے لیے جو بچہ اپنی ماں کی پوری زندگی کی کمائی کو ہمارے حوالے کر سکتا ہے، وہ سچ معمولی نہیں ہو سکتی۔ ایک سچ کبھی کبھی وہ کام کر جاتی ہے جو زمانے بھر کا جھوٹ نہیں کرتا ہے۔ ایک عدل اور ایک انصاف اسی سچائی پہ ہے، اگر سچا ہے تو عادل ہے، منصف ہے، سچا نہیں ہے تو غیر عادل ہے، غیر منصف ہے۔ اس کا پلیٹ فارم بھی سچائی ہے۔ اللہ تعالی ہر معاملے میں ہمیں عدل و انصاف سے کام لینے کی توفیق عطا فرمائے، کبھی کوئی معاملہ نہیں بگڑے گا۔ ہم رات کی تاریکی میں وہی بات کریں گے جو دن کے اجالے میں کریں گے انشاءاللہ، کسی طرح کا کوئی اختلاط نہیں ہوگا، مکسنگ نہیں ہوگی۔ یہ مسئلہ بڑا اہم ہے، اللہ تعالیٰ ہماری زبان کو سدھارے۔ دل میں ہمارے، ہم تو مسلمان ہیں، سب جانتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں، ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم کتنے بڑے مسلمان ہیں، ہم کو کتنا بڑا انعام مل رہا ہے۔ سچ سے اپنی زبانوں کو آراستہ کرنا ہے، اور کسی بھی، چاہے ہمارا دشمن ہو، ہمارا رشتہ دار ہو، او کیا کہا کہ وہ تمہارے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، فعدلو او ہیں ولو دا قربا، تمہارے قریبی، تمہارے بعیدی، تمہارے اپنے، تمہارے پرائے، کوئی بھی ہوں، عدل ہونا چاہیے، انصاف ہونا چاہیے۔ اس لیے کہ ادوار کی تمام بنیادیں اسی سچ پہ قائم ہیں، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک لقب یہ صادق ہے، آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، آپ کے صحابہ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، کتنے بھی سنگین سے سنگین معاملات آئے جھوٹ کا سہارا نہیں لیا، غیر منصف نہ ہوئے، غیر معتدل نہ ہوئے، اعتدال پہ قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ اسی منہج کو اس فتنے کے دور میں ہمیں بھی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، بہت کچھ مسائل حل ہو جاتے ہیں اس سے۔ چوتھی چیز جو ہے لازم، جو لازم ہے ہمارے لیے، جماعت کو لازم پکڑیں۔ اس میں ہم بہت فیل ہیں، اکثر مقامات پہ جانا رہتا ہے تو جماعت کا رونا، لوگ روتے ہیں، مولانا میں یہ کرنے گیا تو وہ انہیں ویسا بولتا، میں وہ کرنے گیا تو انہیں ایسا بولتا۔ یہ خصوصی طور سے یہ کیڑا پتہ نہیں ہماری جماعت میں کیسے گھس گیا ہے، کوئی آدمی کچھ نہیں کرتا ہے، لیکن اگر اس کے سامنے کوئی اچھا کام کرنے کوئی چلتا ہے
تو وہ شیطان اسے ورغلاتا ہے کہ اس میں رکاوٹ ڈالو اور یہ تمہاری طرف سے ہو سکتا ہے، اس کو روکو اسے. اس لیے کہ شیطان کو دو جگہ بڑی تکلیف ہوتی ہے. اگر کوئی شوہر اپنی بیوی سے محبت کرتا ہے تو شیطان کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور کوئی بچہ یا کوئی نوجوان دین کے راستے میں جب اللہ کی کسی میسج کو کسی کو دینے یا اس کے اس منہج کو آگے بڑھانے کے لیے جب اس راستے میں چلتا ہے تو اسے بہت تکلیف ہوتی ہے. یہ کام معمولی نہیں ہے جس کو ہم بہت آسان سمجھتے ہیں، یہ جماعت اور جمعیت اور لوگوں کو جوڑنا، لوگوں کو بیٹھانا، لوگوں میں اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو کسی کو بلا کے سنانا اور پھر اس کا انتظام کرنا، اسے آگے بڑھانا، یہ معمولی چیز نہیں ہے، یہ بہت بڑا کام ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہم اس چیز کو پتہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا بڑا کام ہے. اور آج کے دور میں، فتنے کے دور میں، شیطان کسی کو ایک پہلو بیٹھنے نہیں دے رہا ہے، ایک کروٹ لیٹنے نہیں دے رہا ہے. لوگوں کو اتنی فرصت نہیں ہے کہ وہ بیٹھ کر کے اللہ اور اس کے رسول کی باتوں کو اطمینان سے سن سکیں، اتنی دیر بھی ان کو شیطان مہلت نہیں دے رہا ہے. تو اس دور کے اندر جماعت کو لازم پکڑیں. جماعتی سطح پہ کوئی کام ہو رہا ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. تقوی کے اور بھلائی کے کام میں مل جائے. جماعت اور جمعیت کو ایک رکھنے کی کوشش کریں. جو آدمی جماعت بناتا ہے، جماعت کے ساتھ رہتا ہے، چونکہ قرآن نے اس چیز کو بڑے واضح انداز میں بیان کیا ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، حرام ہے. جماعت کے ساتھ ہونا یہ واجب ہے، واعتصموا بحبل اللہ حکم ہے. اور حکم جو ہے شریعت کے اندر واجب ہوتا ہے. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. ولا تفرقوا لا نفی عام ہے. کسی بھی چیز کو ایک بہانہ بنا کر کے آپ جماعت سے الگ نہیں ہو سکتے. امیر ہے جماعت میں، اس کے کسی بھی ایک نجی معاملے کو لے کے آپ جماعت سے الگ نہیں ہو سکتے. جماعت کے ساتھ رہیں. جماعت جو کام کر رہی ہے، جماعت کے اوپر جو آدمی خدمت کر رہا ہے، اس کا ساتھ دیں. مدارس کو، مساجد کو، مکاتب کو آگے بڑھانے میں جو کام کر رہا ہے، اس کی مدد کریں، اس کے ساتھ رہیں. یہ واجب ہمارا. اس کی شکل کو نہیں دیکھنی، اس کے نجی معاملات کو نہیں دیکھنا، کچھ نہیں ہے، بس واعتصموا بحبل اللہ جميعا الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، الحب للہ والبغض للہ. دشمنی اللہ کے لیے، دوستی اللہ کے لیے، عداوت اللہ کے لیے، دشمنی اللہ کے لیے، جماعت میں جڑنا اللہ کے لیے، جماعت کے بڑے کے لیے نہیں، اللہ کے لیے. اس کا معاملہ الگ ہے، اس کا معاملہ اس سے اللہ پوچھے گا، میرا معاملہ مجھ سے اللہ پوچھے گا. میری جو ذمہ داری ہے جماعت کے ساتھ جڑنے کی، اس ذمہ داری کو ہمیں ادا کرنا ہے، الگ نہیں رہنا ہے. اینٹ بھٹے میں ہے، اینٹ ہے، اور مسجد کے دیوار میں آ کے اس کا نام مسجد ہو جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ وہی اینٹ باہر ہے تو اینٹ ہے، اور وہی اگر مسجد کے دیوار میں آ گیا تو مسجد ہو جاتا ہے. ٹوائلٹ کے دیوار میں چلا گیا تو ٹوائلٹ ہو جاتا ہے. اور بھی کہیں کئی دیواریں ہیں، وہاں چلا گیا تو اس نام سے پکارا جاتا ہے. انسان ہیں ہم، انسان ہیں، کوئی تعارف نہیں ہمارا. منحج کے اعتبار سے جس دیوار میں چن دیے جائیں گے وہ لقب ہمارا ہو جائے گا انشاءاللہ.
اولئک انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. یہ وہ دیوار ہیں, یہ وہ دیوار ہیں جن کو بتدریج قرآن نے بیان کیا ہے. انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اور سب کا اجماع صالحین ہے, نبی بھی صالح, متقی بھی صالح, شہید بھی صالح, نمازی بھی صالح, شہداء بھی صالح, سب صالح نیک. یہ جو چیز ہے یہ بڑی جامع ہے, اور یہی چیز میں ہم فیل ہوتے ہیں. شیطان آ کر کے ہمارے دل میں گدگدی لگاتا ہے, ذہن میں گدگدی لگاتا ہے, دیکھ انہیں کیا کی کرنے جا رہا, اسے لوگوں میں بول, انہیں ویسا نہیں کرنا, نہیں کرنے دینا اسے. کیوں؟ شیطان نے قسم کھا لیا ہے کہ وہ اچھا کام کرنے ہی نہیں دے گا. کام ایسا ہو کہ شیطان آ کر کے آپ کے سامنے فیل ہو کے معافی مانگے, اس صحابی کی طرح جس کو فجر کی نماز میں نماز چھڑوا دیا, اتنا رویا انہوں نے کہ دوسرے دن اس کو دو نماز کا ثواب اللہ دے دیا. تو دوسرے دن آ کے نماز کے لیے جگا رہا تھا, پوچھا کہ کیوں کون ہے, تو کہا کہ میں شیطان ہوں. کہا کہ شیطان اور نماز کے لیے جگا رہے ہو؟ کہا کہ کل چھڑوا دیا تو تمہارے رونے کی وجہ سے دو نمازوں کا ثواب اللہ دے دیا, اسی لیے جگا رہا ہوں تاکہ ایک ہی کا ثواب ملے. شیطان عاجز آ جائے ویسا کام کرنا ہے, اور شیطان ہم کو بہت آسانی سے موڑ لیتا ہے. جس طرح ہم کو تو بھٹی میں ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی ہے. جماعت کو لازم پکڑے, انشاءاللہ کہیے جماعت کے آگے کوئی کام کر رہے ہیں, دامے درمے قدمے سخنے, کوئی بھی کام آپ سے ہو سکے آپ اس میں ہاتھ بٹائیں, اللہ تعالیٰ آپ کے بہت سارے معاملات کو سدھار دے گا انشاءاللہ. بہت سارے معاملات کو اللہ سدھار دے گا آپ کے انشاءاللہ. میں وقت نہیں ہے اسی لیے میں جلدی جلدی بیان کر دیتا ہوں. شرعی میزان پر پرکھیں, شرعی ترازو پر پرکھیں کسی بھی چیز کو. اس میں دو چیزیں میں نے لی. شرعی میزان پہ پرکھنے والا مسئلہ صرف دوسروں کو نہ پرکھیں, اپنے آپ کو بھی پرکھیں, اپنے مال کو بھی چیک کریں کہ وہ اوریجنل ہے کہ ڈپلیکیٹ ہے, اور دوسروں کو بھی چیک کریں. تو دوسروں سے پہلے اپنے اعمال کو چیک کریں شرعی ترازو پہ, کہ صرف نماز اور روزے کو اور حج عمرے کو نہیں بول رہا ہوں, جتنے بھی کام ہم کر رہے ہیں ان تمام کاموں کو شرعی ترازو پہ تولیں کہ یہ مطلب جو کام ہم کر رہے ہیں یہ صحیح ہے کہ غلط ہے, اور اس کے اندر ہم نے جو چیز لی ہے قول و عمل میں چوکس رہیں. آخر میں ایک حدیث میں آپ کے سامنے بڑی جامع پڑھنے والا ہوں, اس کی تشریح اتنی لمبی ہو جاتی ہے کہ وہ درمیان میں پڑھ نہیں پاتا ہوں, چونکہ دوسری باتیں رہ جاتی ہیں, اس کو آخر کے لیے میں نے رکھا ہے. تو قول و عمل میں چوکس رہیں. چوکس رہنے کا مطلب سمجھ رہے ہیں, ایکٹیو رہیں, کہ ہم نے جو کام کیا ہے یہ کام غلط ہے یا صحیح ہے, پہلے اس کو پرکھیں اس کے بعد کریں انشاءاللہ. دیوانہ جو ہوتا ہے, پاگل جو ہوتا ہے, وہ بغیر سوچے سمجھے کوئی کام کرتا ہے. تو ہم اکثر کسی کے غلط کام پہ یا کوئی غلط بات بول دیتا ہے, گھر میں چار آدمی کچھ مشورہ کرتے ہیں تو اس میں کوئی آدمی عقل مندی ہوتا ہے, وہ بیچارہ بھی آ کر کے کچھ جلدی سے کوئی بات بول دیتا ہے, تو گھر کا جو بڑا آدمی ہوتا ہے وہ جانتے ہیں کیا کہتا ہے, بے دیوانہ کیا تھا, اتنے آدمی بیٹھ کو بات کرے, تجھے بیچ میں بولنا ضروری تھا کیا, تو دیوانہ کیا تھا. اسے پوچھتے ہیں کہ نہیں پوچھتے ہیں, یہ عام گھروں عام بات میں بتا رہا ہوں. تو یعنی انہیں دیوانہ نہیں ہے, انہیں دیوانے کا کام کریا اس لیے اسے دیوانہ بولا. یعنی یہ جو تم کام کیا, جب چار آدمی بات کر رہے ہیں بیٹھ کے تو بیچ میں بولنا پاگل کا کام ہے, اسی لیے اس کو پاگل بولتا ہے, پاگل نہیں رہتا ہے وہ. تو بغیر یعنی وہ آدمی اپنے آپ کو بھی کہہ رہا ہے کہ بغیر سوچے سمجھے جو بات کرے وہ پاگل ہے, پاگل ہے وہ. نماز کے معاملے میں سب سے پہلی چیز
کہ قول و عمل میں چوکس رہیں، یعنی اپنے اوپر نماز کو بالکل یہ رکھیں کہ نماز کسی طرح بھی آپ کی ضائع نہ ہو انشاءاللہ. وہ ہمیشہ میں ایک مثال دیتا ہوں کہ کسی نماز کی بات آئی ہے قول و عمل کے بارے میں، تو استاد سوال کرتا ہے کہ بے نماز کون نہیں پڑھتا ہے، تو وہ بولا کہ نماز پاگل نہیں پڑھتا ہے. تو پھر ایک بچے سے پوچھتا ہے کہ اور کون نہیں نماز پڑھتا ہے، تو ایک بچہ اور کھڑا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نماز جو ہے وہ کافر نہیں پڑھتا ہے، ایک پاگل نہیں پڑھتا ہے اور ایک کافر نہیں پڑھتا ہے. پھر ایک بچے سے پوچھا کہ اور کون نہیں پڑھتا ہے، تو وہ بولا کہ جو مر گیا وہ نہیں پڑھتا ہے. سمجھ گئے آپ؟ تو جو مر گیا وہ نماز نہیں پڑھ سکتا، پاگل نماز پڑھے گا نہیں، اس پہ نماز ہے ہی نہیں. ہے پاگل پہ نماز ہے؟ نہیں ہے. اور کافر مشرک پہ نماز ہے؟ نہیں. نماز تو ایسی عبادت ہے جو کافر میں، مشرک میں اور مومن میں فرق کرتی ہے نا. تو قول و عمل کی شرائط میں چوکس رہیں، اور خاص کر کے اس فتنے کے دور میں کہ اللہ نے کہا کہ جب کوئی بھی معاملہ آئے، کوئی بھی فتنہ آئے، کوئی بھی پریشانی آئے، تو نماز اور صبر سے مدد طلب کرو. صبر اور نماز کے ساتھ یہ یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب. کہ کبھی بھی قول و عمل میں تضاد نہ رکھیں کہ ہم جو کہیں وہ ہم کریں بھی. انبیاء کا خاصہ ہے ان اللہ امر المؤمنین بما امر به المرسلین. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا جتنے بھی انبیاء آئے، سب کو اللہ نے وہ حکم دے کے وہ عمل کرایا جو امتیوں سے کرانا تھا، پہلے ان کو مکلف بنایا. اولو قول و عمل میں تضاد نہیں تھا، ہمارے قول و عمل میں تضاد ہے. ہم جو دوسروں سے کرانا چاہتے ہیں ہم وہ نہیں کرتے، ہم جو دوسروں کو حکم دیتے ہیں ہم وہ بھول جاتے ہیں. اسے عمل اور شرعی قوانین کے ترازو پہ رکھنے کی ضرورت ہے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. وہ حدیث میں آخر میں سنا کہ اپنی بات ختم کر دیتا ہوں، جس میں یہ وضاحت کی گئی ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے، کہ قیامت کے میدان میں بہت بڑی جماعت آئے گی، بہت بڑی جماعت. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو بیان کیا، اور وہ جماعت میری امت سے ہوگی. بحسنات امثال جبال تہامت بید، جن کی نیکیاں تہامہ پہاڑ کی بلندی کو چھوتی ہوئی ہوں گی. ہاں، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو ذروں کی طرح اڑا دے گا، ذروں کی طرح. جس طرح ذرے اڑتے ہیں اس طرح سے اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو اڑا دے گا. فقال صفہم لنا وجلہم لنا یا رسول اللہ، اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم. فقال اما انہم من جلدتکم واخوانکم ویأخذون من اللیل کما تأخذون ولکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ. لمبی حدیث ہے. حضرت ثوبان اس کے راوی ہیں رضی اللہ عنہ، فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے میدان میں میری امت کے بہت بڑی تعداد ان لوگوں کی ہوگی جن کی نیکیوں کو اللہ تعالیٰ بالوں میں ذروں کی طرح اڑا دے گا، قبول نہیں کرے گا. صحابہ کرام کو تشویش ہوئی، پوچھا وہ کون لوگ ہوں گے، کہیں ہم بھی اس میں نہ ہو جائیں اور ہمیں نہ معلوم ہو. اللہ نکون منہم ونحن لا نعلم. فقال اما، کہا اللہ کے نبی نے خبردار، وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے، تمہارے ہی طرح ہوں گے، تمہارے ہی جنس سے ہوں گے، اور جس طرح تم راتوں کی نمازیں پڑھتے ہو اسی طرح سے وہ نمازیں بھی پڑھنے والے ہوں گے. تب تو اور تشویش بڑھ گئی کہ جو آدمی راتوں کی نماز پڑھے اس کی بھی نیکیاں برباد ہو جائیں. اللہ
یہ ایک چیز اللہ نے بیان کی جو یہاں آ کے رکتی ہے. آخری پوائنٹ لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، گفتار کے گازی ہوں گے کردار کے گازی نہیں ہوں گے. وَلَكِنَّهُمْ اِذَا خَلَوْا اَقْوَامًا اِذَا خَلَوْا بِمَحَارِمِ اللَّهِ، لوگوں میں نیک کام کریں گے، تنہائی میں اللہ کی حرمت کو پامال کریں گے، تنہائی تاریکی میں اللہ سے نہیں ڈریں گے، تنہائی میں اللہ سے نہیں ڈریں گے، معاملات میں اللہ سے نہیں ڈریں گے، اپنے فائدے کے لیے اللہ سے نہیں ڈریں گے، اپنے خودی کے لیے اللہ سے نہیں ڈریں گے، دوسروں کو اللہ سے ڈرائیں گے، دوسروں کے لیے اللہ کی بات کریں گے، شریعت کی بات کریں گے، لیکن جہاں اپنا فائدہ ہوگا تنہائی میں تاریکی میں اللہ کی حرمت کو اپنے پیروں سے مسلیں گے، ایسے لوگوں کی نمازیں ہوا میں اللہ اڑائے گا، ایسے لوگوں کے اعمال کو اللہ ہوا میں اڑائے گا، ان کے کسی عمل کی قدر نہیں کی جائے گی، اور یہی شرک ہے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. جو آدمی محفل میں اللہ سے ڈرے، تاریکی میں اللہ کی حرمت کو پامال کرے، شیطان کو اپنا خدا سمجھ بیٹھے، اللہ نے اور اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چیزوں سے منع کیا ہے. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ بار الہ اس فتنے کے دور میں مختصر سی چھ چیزیں جو میں نے بیان کی ہیں، ان پہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس میں جو کیا نام ہے، دانائی ہے اور عدل و انصاف ہے، جماعت کو لازم پکڑنے والی باتیں اور قول و عمل میں چوکس رہنے والی باتیں، یہ اہم ہیں. اللہ تعالیٰ ان باتوں کو ہمیشہ یاد رکھتے ہوئے ہماری زندگی ہمیں گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.